हेलो अजीज़ो, आप सबको वॉटसन गिल का अस्सलाम। मेरी लास्ट वीडियो जो कि आपने देखी सिरात मुस्तकीम के टाइटल से, आपने देखा होगा कि हमारे एक मुसलमान दोस्त करीम विद लव की आईडी से, जिनको तकरीबन 2 साल से मैं यूट्यूब के हवाले से जानता हूँ, कुछ सवाल उठाए। आप कमेंट्स भी देख सकते हैं उसमें। अ, मैं थोड़ा सा बिजी था, जवाब नहीं दे सका। और फिर कल ही मेरे एक दोस्त अजीम मसीह साहब का फ़ोन आया। उन्होंने भी मुझे कहा कि मुझे जवाब देने चाहिए इनके। फिर मैंने कहा चले, आज मेरे पास टाइम था। जवाब देर से देने की एक और वजह भी थी कि हमारी एक टीम जो कि गुज़श्ता 3 माह से सर जोड़ कर बैठी है, और जिसमें हॉलैंड से, इंग्लैंड से, जर्मनी से और यूरोप के दीगर ममालिक से कुछ दोस्त मिलकर काम कर रहे हैं। ये दोस्त पाकिस्तानी मसीहों की मदद के लिए एक प्लानिंग कर रहे हैं, जो कि पाकिस्तानी मसीहों की खोई हुई इज़्ज़त और वक़ार को बहाल करने में एक अहम किरदार अदा करेगा। ये प्लान रवायती इक़दामात से हटकर है, होगा, और बहुत जल्द आपके सामने आ जाएगा। इसमें हमारे 2 ऐसे दोस्त भी हैं जो कि मुसलमान थे, पाकिस्तानी। उन्होंने अब खुदा यसू को अपना निजात दहिंदा मान लिया है, अपना एक किरदार अदा करेंगे। जनाब करीम साहब ने इस वीडियो पर बहुत सारे सवाल उठाए हैं। उनमें से एक सवाल जो कि उन्होंने कहा कि खुदा को, नबियों को कोई बेइज्जत नहीं कर सकता, उनकी कोई तस्लील नहीं कर सकता। और जीसस क्राइस्ट जो हैं, जिन्हें थप्पड़ मारे गए, जिन्हें जलील किया गया, जिन पर थूका गया, वो खुदा कैसे हो सकते हैं? नबियों की बेइज्जती के हवाले से एक हवाला मेरे जहन में आया कि जब मोहम्मद मुस्तफ़ा जो थे, वो एक ख़ास गली में से गुजरा करते थे, तो एक औरत उन पर कचरा फेंका करती थी, और आप जानते हैं कि कचरे में बहुत सारी नापाक चीज़ें भी होती हैं। तो मेरा सवाल ये है कि क्या उस कचरा फेंक गिरने से मोहम्मद मुस्तफ़ा जो थे, वो नापाक हो जाते थे, उनकी तजलील होती थी, उनकी बेइज्जती होती थी? आप मुसलमान हैं, लेकिन मैं आपको इसका जवाब अपने तरीके से बताता हूँ कि मेरे नज़दीक ऐसा नहीं होता था। नबी हों, पैगंबर हों, या खुदा की ज़ात हो, इंसान नाफरमानी करके अपने गलत कामों से उनकी तजलील करने की कोशिश ज़रूर करते हैं, लेकिन उससे उनकी तजलील नहीं होती। खुदा की तजलील के बारे में मैं आपको एक बात बताऊंगा कि हम इंसान खुदा की नाफरमानी करते हैं और उन्हें शर्मिंदा करते हैं खुदा के हुक्म की नाफरमानी करके। मिसाल देता हूँ मैं, कि जैसे एक तरफ शैतान खड़ा हो और शैतान दावा करे कि मैं तेरे बंदे को गलत काम की तरफ लगाऊंगा, और तेरा बंदा मेरी सुनेगा, तेरी नहीं। और खुदा कहे चले ठीक है तू कर। खुदा एक बंदे को कहे कि तूने जना नहीं करना, तूने गुनाह नहीं करना। शैतान कहता है तू, ए बंदे, तूने जना करना है, तू कर। और वो बंदा जना करता है। तो आप एक इंसानी, ज़रा इसको एक ड्रामे के तौर पर अपने सामने लें, तो आप देखेंगे कि जब वो इंसान गुनाह करता है, तो खुदा की एक तरह से शर्मिंदगी होती है शैतान के सामने, कि शैतान हंसता है और कहता है कि या खुदा देख, तू इस बंदे को रिज़्क देता है, तू उसे ज़िंदगी देता है, इसकी हर ख्वाहिश को पूरा करता है, और ये बंदा तेरी नहीं मेरी बात सुनता है। ये एक इंसानी नज़रिया तो हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि खुदा की इसमें तस्लील होती, क्योंकि खुदा इन सारी कहानियों का मुसन्निफ है। खुदा चाहे तो उसे पेपर की तरह ऐसे फाड़ कर किसी कचरे के डब्बे में फेंक दे। इन छोटी छोटी चीज़ों से खुदा की तस्लील नहीं होती। मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूँ। आपने नबियों के कुछ हवाले दिए, और आपने दावा किया कि वो नबी जो है, वो जीसस क्राइस्ट से बुलंद थे, बड़े थे। आदम का आपने हवाला दिया कि जीसस क्राइस्ट तो बगैर बाप के पैदा हुए, लेकिन आदम जो थे वो बगैर माँ और बाप के पैदा हुए। मैं आपसे सवाल ये पूछता हूँ कि क्या आदम के लिए उस वक्त माँ और बाप दुनिया में मौजूद थे? ऐसा नहीं है। अगर होते और फिर आदम बगैर माँ और बाप के पैदा होते, तो आपकी दलील में कुछ वजन होता। लेकिन जीसस क्राइस्ट की पैदाइश के टाइम पर, मेरे दोस्त, दुनिया के अंदर लाखों करोड़ों मर्द मौजूद थे, और नबी और पैगंबर भी मौजूद थे, लेकिन अल्लाह ताला की ज़ात ने, खुदा की ज़ात ने किसी भी नबी और पैगंबर को भी ये शर्फ नहीं बख्शा कि वो खुदा जीसस क्राइस्ट के वालिद के तौर पर ये किरदार किसी को देते। कुरान मजीद में आदम की पैदाइश के बारे में जैसे है कि खुदा ने इंसान को, या आदम को, खून की एक फटकी से बनाया। सूरह अल्क देखें अगर आप, तो उसकी आयत नंबर 2 देखें आप, चैप्टर 96 आयत 2। सूरह तारिक देखें आप, चैप्टर 86 आयत 5-6, खुदा ने आदम को उछलते हुए पानी से बनाया। सूरह नाम देखें, उसका आयत, पहली आयत देखें। उसके बाद फिर खुदा ने और भी कुछ आया था जिसमें खुदा ने इंसान को गारे की मट्टी से बनाया। इस तरह मेरे पास शॉर्ट करता हूँ। ये खुदा ने इंसान को बनाया, यानी आदम को बनाया, लेकिन जीसस क्राइस्ट के लिए कुरान में भी साफ लिखा है कि हमने उसे अपनी रूह फूंक कर बनाया। अल्लाह ताला ने ईसा को अपनी रूह फूंक कर बनाया। और अगर आप इसको वैसे भी देखें तो इस्लाम में ईसा के लिए लफ्ज़ आता है, वो रूह अल्लाह।
اس کی میرا خیال ہے کہ اتنا بہت ہے آپ کے لیے. یوسف کی خوبصورتی کا حوالہ آپ نے دیا اور دعویٰ کیا کہ وہ چونکہ سب سے زیادہ خوبصورت ہے وہ مسیح سے بڑے نبی ہوئے. یہ کہہ کر آپ نے رسول عربی محمد مصطفیٰ کی شان میں بھی گستاخی کی دوست. کیونکہ محمد مصطفیٰ جو ہے وہ سارے نبیوں سے افضل گردانتے ہیں. آپ لوگ جو ہے عالم دنیا جو ہے اسلام کی دنیا اسے محبوب اللہ بھی کہتے ہیں آپ اور نبیوں کا سردار بھی کہتے ہیں آپ. تو یوسف جو ہے بقول آپ کے سب سے خوبصورت نبی تھے, مسیح سے بھی بڑے نبی ہوئے اور وہ محمد سے بھی بڑے نبی ہوئے. یہ گستاخی آپ نے کیا ہے, آپ جانیں, آپ کے مسلمان دوست جانیں. اس حساب سے خوبصورتی کا جو آپ نے پیمانہ بنایا اس حساب سے تو آج کے دور کے سب سے بڑے نبی اور پیغمبر جو ہیں وہ میتھیو ریڈل ہوئے, ایڈلسن ہوئے, جو کہ آج کے سب خوبصورت مردوں میں گنے جاتے ہیں. میں آپ سے صرف اتنا کہوں گا کہ خوبصورت ہونا, گورا چٹا ہونا, لمبا چوڑا ہونا یہ معنی نہیں رکھتا, بلکہ پیغمبروں کو, رسولوں کو ان کے اعمال عام انسانوں سے بلند کرتے ہیں. موسیٰ کے بارے میں آپ نے جو دعویٰ کیا کہ موسیٰ نے ایک چھڑی سے معجزہ کیا اور اسے سانپ بنایا اس لیے وہ بڑے نبی ہوئے, تو جب آپ اگر بائبل پڑھیں تو دیکھیں گے کہ موسیٰ نے جب لاٹھی کو سانپ بنایا تو فرعون کے جادوگروں نے بھی لاٹھیوں کو سانپ بنایا. اس حوالے سے تو وہ سارے نبی ہوئے, سارے پیغمبر ہوئے, مگر ایسا نہیں ہے. آج کے دور کے ڈیوڈ کاپرفیلڈ جو ہے وہ خدا ہو گئے بقول آپ کے, آپ نے جس پیمانے سے ناپا, کیونکہ وہ تو اسٹیچو آف لبرٹی کو غائب کرتے ہیں, وہ ٹرین کو غائب کرتے ہیں, وہ ہوا میں اڑتے ہیں, دیوار چین میں وہ جسم سمیت ایک جگہ سے دیوار چین کو آر پار کرتے ہیں وہ, تو وہ پھر خدا ہوئے میرے دوست. چاہے موسیٰ کا معجزہ ہو یا جادوگروں کا جادو, یہ وقتی طور پہ تھے, مگر میرے مسیح خداوند نے جن اندھوں کو آنکھیں دی تھوڑی دیر کے لیے نہیں تھی, جو لنگڑے تھے, جو کوڑی تھے, وہ جب مسیح نے انہیں شفا دی تو وہ مرتے دم تک تندرست اور توانا رہے. جن مردوں کو انہوں نے زندہ کیا ایسا نہیں ہوا کہ وہ 5 منٹ کے بعد دوبارہ مر گئے, بلکہ ان کی عمر کو انہوں نے دراز کیا, ان کی عمر میں اضافہ کیا. صالح نبی کی جو آپ نے مثال دی کہ انہوں نے پتھر کو اونٹ بنایا, تو الاعراف آیت نمبر 72-73 اس میں اس کا کوئی ذکر نہیں ہے, بلکہ میں آپ کو ایک آیت بتاتا ہوں اس سے ملتی جلتی آیت, اس میں بھی اس طرح کا کوئی ذکر نہیں ہے. سورہ شمس چیپٹر 91 آیت نمبر 13 کسی قسم کا ذکر نہیں ہے. آپ نے جو حدیث کی بات کی, حدیث پر میں بات نہیں کرتا, آپ کی سب سے مستند حدیث جسے مسلمان دوست سب سے مستند مانتے ہیں وہ بخاری شریف, اسے 250 سال کے بعد شروع کیا گیا, اور اس کے لیے میں اس کے اوپر زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا. سلیمان کی کا جو حوالہ آپ نے دیا کہ اس کی ہوا اس کی بھی مٹھی میں بند تھی, تو آپ دیکھیں سورہ الانبیاء آیت نمبر 81, سورہ سواد آیت نمبر 36, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے ہوا کو سلیمان کی مٹھی میں دیا, یعنی اللہ تعالیٰ نے سلیمان کی مٹھی میں ہوا کو دیا. لیکن اگر آپ متی کا 8 باب دیکھیں تو میرے خداوند یسوع مسیح نے بڑے اختیار کے ساتھ ہوا اور پانی کو ڈانٹا. اور ایک اور بات اس آیت کی حوالے سے میں آپ کو بتانا چاہوں گا, سورہ سواد اگر آپ دیکھیں آیت نمبر 36 تو یہ زبردست طریقے سے متصادم ہے سورہ شعراء چیپٹر 42 آیت نمبر 32 کے ساتھ. دوستو, خدا کی خدائی کے بارے میں جب بھی بات کی گئی, جب بھی اس سے ثابت کرنے کی کوشش کی گئی, چاہے وہ قرآن ہو, چاہے وہ بائبل ہو, چاہے وہ کوئی بھی الہامی کتاب ہو, اس میں جو سب سے مضبوط دلائل دیے گئے وہ انسان کو زندہ کرنے کے. میرے پاس کم از کم 12 سے 15 سے زیادہ آیات ہیں جو میں اپنے مختلف ویڈیوز میں بتا چکا ہوں. ایک آیت کا حوالہ دیتا ہوں, سورہ عمران آیت نمبر 27 کہ تو مردے کو زندہ سے نکالتا ہے اور زندہ کو مردے سے نکالتا ہے, اس لیے تو اللہ تعالیٰ, مطلب اللہ تعالیٰ کی خدا کی خدائی کو ثابت کرنا ہے تو مردے کو زندہ کرنا یہ سب سے بڑا معجزہ ہے. اس کے علاوہ ایسا نہیں ہے کہ تو پتھر سے اونٹ بنا سکتا ہے یا تو لکڑی کو سانپ بنا سکتا ہے, نہیں. یحییٰ نبی کی بات کا ایک اضافہ کروں گا میں اپنی طرف سے, میری تحقیق سے, میں نے ایک چیز اور ڈھونڈی ہے اس میں کہ میری نظر جب پڑی کہ یحییٰ نبی ایک کلمہ کی گواہی دینے کے لیے آیا ہے. سورہ عمران دیکھیں آپ چیپٹر 30 آیت 39 دیکھیں, لکھا ہے جو سردار ہوگا, جو پاک دامن ہے, نیکوکار نبی ہے. سورہ مریم آیت نمبر 7, ایسا نبی جس کی کوئی مثال نہیں ہوگی, کوئی نظیر نہیں ہوگی. اب آپ اندازہ لگائیں, وہ نبی جو پاک ہوگا, جو سردار ہوگا نبیوں کا, وہ نبی اس کلمے کی گواہی کے لیے آیا ہے. آج تک کبھی کسی بھی جگہ پر آپ مجھے ثابت کر کے نہیں دے سکتے کہ کسی نبی کی پیدائش سے پہلے کسی نبی کو اس کی راستے کے لیے یا اس کی گواہی کے لیے بھیجا ہو سوائے جیسس کرائسٹ کے لیے. اور یہ یونا نبی کی کتاب بھی دیکھیں انجیل میں, تو لکھا ہے کہ وہ اس کلمے کی اس کی گواہی کے لیے آیا, اور قرآن اس کی دلالت کرتا ہے. اور وہ نبی جس کی قرآن دلالت کرتا ہے وہ نبی انجیل میں خود کہتا ہے کہ میں اس لائق نہیں کہ میں اس کی جوتی کے تسمے کھولوں. اس بات سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جس کی قرآن خود گواہی دے رہا ہے کہ وہ اس کلمے کی گواہی کے لیے, یعنی عیسیٰ